اسرار ہوتی ہے یہ سجدے اور ہوتے ہیں اقامت اور ہوتی ہے گنہگاروں کا معصوموں سے کیوں منسوب کرتے ہو گنہگاروں کا معصوموں سے کیوں منسوب کرتے ہو نجات کی اور ہو طہارت اور ہوتی ہے نجاست اور ہوتی ہے طہارت اور ہوتی ہے دکانِ حاجیوں سے رات دن فریاد کرتے ہیں دکانِ حاجیوں سے رات دن فریاد کرتے ہیں تجارت اور ہوتی ہے تجارت اور ہوتی ہے زیارت اور ہوتی ہے عجیبان ملاب کی عبادت اور